السلام علیکم یاقوتپوری کی عوام کا شکریہ ہمارے پاس افطار کی دعوت تھی 14 رمضان پیر کا دن بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب شرکت کرے یاقوتپورہ ایم ایل اے جعفر حسین نواز صاحب پتھر گٹی کارپیٹر سید سہیل قادری صاحب اور یاسر عرفات صاحب کا سب کا شکر گزار ہوں جو میرے گھر پر افطار کی دعوت تھی سب نے تشریف رکھے یاقوتپورے کی پوری عوام کا دوستوں کا بھائیوں کا سب کا دل کی گہرائیوں سے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ